Ready? ایک دن آئے گا جب میں آپ کو یہ خبر دوں گی کہ آج کرونا وائرس کے کوئی نئے کیسز سامنے نہیں آئے. ایک دن آئے گا جب میں آپ کو یہ خبر دوں گا کہ تمام قرنطینہ مراکز بند کر دیے گئے ہیں اور سارے ڈاکٹرز اور نرسز اپنے گھر والوں سے بغیر کسی ڈر کے مل رہے ہیں اور ہم اپنے پیاروں کو یاد کریں گے جو اس جنگ میں زندگی کی بازی ہار گئے. اور میں آپ کو خبر دوں گی کہ سماجی فاصلے مٹانے کا وقت آ گیا ہے. ایک دن آئے گا جب ہم اپنے پیاروں سے گلے مل سکیں گے, جب آپ کے بچے اپنے دوستوں کے ساتھ سکول جا سکیں گے, جب گلیوں میں کرکٹ کھیلنے پر پابندی نہیں رہے گی, جب آپ اپنے دوستوں کے ساتھ ساحل سمندر پر جا سکیں گے, اور ایک دن آئے گا جب چائے کے ڈھابوں پر پھر سے رونق ہوگی. لیکن تب تک ہم یہی ہیں آپ کے ساتھ, ہر قدم پر آپ کو ہر خبر سے باخبر رکھنے کے لیے.